अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक हैं। आज हम आज हैं घर पर। उनका जो है हाफ ईयरली में ब्रेक होता है, तो ब्रेक था आज उनके एग्ज़ाम के बीच में। तो बस उनके लिए मैं उनके पापा के लिए ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। और ये वो मेरा एग्ज़ाम था तो स्कूल गई हैं एग्ज़ाम देने के लिए। अच्छा, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये व्लॉग कोई एक प्रॉपर व्लॉग भी नहीं है। मतलब मैंने ये पहले से ही रिकॉर्ड करके रखी हुई थी, तो मैंने सोचा बस ये इन्हीं से एक व्लॉग तैयार कर लेती हूँ। बाकी मतलब मैं कुछ रिकॉर्ड नहीं कर पाई, मेरी तबीयत भी सही नहीं थी। तो बस आप सब मेरे हक में भी दुआ करें, और मेरे बहन भाई जो भी परेशान हैं, अल्लाह सबके हक में अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला सबकी परेशानी दूर करे। अच्छा, मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की इसलिए कि तबीयत सही नहीं थी, और बस ये समझे कि मुझे ना ये सब चीज़ें जो मैंने रिकॉर्ड की हुई थी ऐसे ही आपको इनका एक व्लॉग बना के इसलिए दे रही हूँ कि ताकि मैं अपने काम से पीछे नहीं हटना चाहती। मतलब जो मैंने जिम्मेदारी उठाने का फ़ैसला किया है, और मैं चाहती हूँ अल्लाह ताला से कि मुझे अल्लाह हिम्मत दे करने की, और बस एज ए ड्यूटी समझ के मैंने ये पोस्ट किया है। देखिए, जब इंसान की तबीयत ठीक नहीं होती या किसी भी प्रॉब्लम में वो घिरा हुआ हो, तो वो उसका मूड अच्छा ना हो तो काम में भी दिल नहीं लगता इंसान का। वो समझे अब मतलब ऑफिस से भी इंसान अपनी छुट्टी ले लेता है, अपना कोई भी काम हो उसका तो ब्रेक ले ही लेता है। देखिए, हर इंसान प्रॉब्लम में घिरा हुआ है। ऐसा नहीं है कि सब ऐसे ही लाइफ गुजार रहे हैं सुकून में, हमें सब नज़र आ रहे होते हैं कि इतना अच्छी लाइफ इनकी है। देखिए, इनके साथ भी कुछ ना कुछ मसले होते हैं। ऐसा नहीं है सब इंसान एकदम नॉर्मल लाइफ जी रहे होते हैं, वो नॉर्मल हमें लग रही होती है। तो देखिए, इंसान को फेस करना आना चाहिए। लाइफ में क्या सिचुएशन हमारे साथ है, लेकिन हमें उसे फेस किस तरह करना है, ये हमें हमारे अंदर एक तरह से कहा जाए तो ये एक हुनर ही होता है जो इंसान के अंदर अल्लाह ताला डालता है। फिर हमें अल्लाह पर यकीन अगर हमारा पुख्ता है, अगर हमें इतना यकीन है कि देखिए अल्लाह ने हमें आजमाइशों में डाला है तो आजमाइशें भी वही दूर करेगा। तो फिर अल्लाह से दुआ बस करते रहें और छोड़ दें अल्लाह के ऊपर के जो चल रहा है लाइफ में। मेरा अल्लाह है ना मुझे संभालने वाला, मेरी प्रॉब्लम दूर करने वाला। उसने प्रॉब्लम भेजी है तो बेशक वो ही दूर करेगा। अच्छा, एक चीज़ मैंने रियलाइज़ की है कि मतलब ये कि हम जब तक ज़िंदगी को अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ गुजारते रहते हैं तो हमारी ज़िंदगियों में सुकून नहीं होता। और जब हम अपनी लाइफ को चेंज करें और हम अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक अपनी लाइफ को गुजारें, तो देखें ज़िंदगी में कितना सुकून आता है। और हकीकत है ये। और अल्लाह ताला ने हमें अच्छी खासी ज़िंदगी दी, लेकिन हमने खुद अपने आप अपनी ज़िंदगियों को इतना मुश्किल बना लिया। मतलब इंसान को सुकून नहीं है, सुकून तो उसने खुद अपना खोया हुआ है, क्योंकि अपने से नीचे इंसान देखता ही नहीं है कि कैसे कैसे इंसान परेशान हैं, किस हालत में वो ज़िंदगी जी रहे हैं। उन्हें तो बस ये देखना है कि फला के पास ये है तो मेरे पास क्यों नहीं है। अरे भाई, गौर करो ना कि लाइफ कैसी कैसी दुनिया जी रही है। मतलब हम तो लाखों से करोड़ों से बेहतर हैं जिस जगह हैं। अगर हम ये गौर कर लेना, यकीन माने, तो फिर हम अपने अल्लाह का शुक्र अदा करते करते भी ना थकेंगे, क्योंकि हमारे पास वाकई अल्फाज नहीं है। हम अल्लाह का शुक्र अदा किस तरह कर सकेंगे। हमारे अल्लाह ने हमें बेशुमार नेमतें अता की, और हम किस किस नेमत का शुक्र अदा करेंगे। एक भी चीज़ आप दुनिया से अपने बॉडी को ले लें, अपनी बॉडी का कोई भी पार्ट आप दुनिया से, कोई मशीन से आप नहीं बनवा सकते। अल्लाह ही उसका क्रिएटर है। और देखो उसने किस तरह से हमारे पूरे बॉडी को किस तरह डिज़ाइन किया है, कैसे वो हमारे सांसें चल रही हैं। और हकीकत में जब रिसर्च में जाएं ना और पढ़ें आप, अल्लाह पर ना रश्क आता है, उससे ना मोहब्बत बढ़ती है। वाकई वो कितनी बड़ी कायनात का मालिक है, और किस तरह उसने दुनिया को बनाया और किस तरह वो चला रहा है कि वो किसी के दिल के हालात से भी बेखबर नहीं है। और इंसान तो छोड़ें, वो तो हर एक मखलूक जो भी अल्लाह ताला ने जिसे बनाया है, हर मखलूक को वो जानता है कौन किस हालात में है। तो देखें, अल्लाह की बहुत बड़ी कुदरत है। प्लीज़ अल्लाह की तरफ लौट जाएं। अल्लाह ताला अपने हर एक बंदे का इंतज़ार कर रहा होता है, और फिर आप देखें कितना सुकून आपकी ज़िंदगियों में आएगा। अल्लाह ताला से बस दुआ करती हूँ, अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक दे और अपनी मोहब्बतों को हमारे दिलों में बढ़ाए। और
بس عمل کرنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ، ہمیں دین پہ ثابت قدم رکھے، ہمارا خاتمہ ایمان پہ کرے۔ یہاں پہ میرے کچھ کپڑے پڑے تھے تو میں نے مشین لگا دی ہے، واش ہونے کے لیے وہ ڈال دیے ہیں۔ اور بس اب مجھے بریانی بنانی تھی تو میں نے یہاں پہ چکن لیا ہے اور چاول بھگو دیے تھے، اور میں نے ایک کوکر میں تیل چڑھا دیا ہے، اور ایک پیاز لیا تھا تو اس میں گرم مسالہ ڈال لیا ہے اسی میں، کیونکہ میں پیاز نا ویسے نہیں نکالتے، براؤن کر کے جسے اوپر سے ڈالتے ہیں نا بریانی پہ، کوئی گیسٹ آئے ہوتے ہیں ان کے سامنے بنانی ہوتی ہے تب نکالتی ہوں، بچے کھاتے نہیں ہیں میرے یہ، جو اوپر سے ڈال لیتے ہیں پیاز نکال کر، تو وہی بس اس میں گرم مسالہ ساتھ میں ہی ڈال دیتی ہوں پیاز کے، جیسے یہ وہ ہوتی گولڈن براؤن ہو جاتی ہیں، پھر ان میں ٹماٹر ہری مرچی کاٹ کے وہ ڈال دیتے ہیں، اور میں ڈالتی ہوں اس میں 1 چمچ سونف پاؤڈر، اور 2 چمچ ڈالتی ہوں اس میں جنجر گارلک کا پیسٹ، اور تھوڑی سی اس میں دہی ڈالتے ہیں، بس اسے پھر اچھے سے بھون لیتے ہیں، اور پھر اس میں چکن ڈالتے ہیں۔ چکن کی پہلے آپ یخنی بھی تیار کر سکتے ہیں، ورنہ اس میں ایسے بھی ڈال سکتے ہیں، آپ اس میں ڈال کر اسے اچھے سے اس کی کھچائی کر لیں اس کے مسالے کے ساتھ، تو تب بھی اچھا ہو جاتا ہے۔ بس پھر اس میں پانی ڈال دیں گے جب چکن اچھے سے ہو جائے گا، اور پانی میں جیسے بوائل آئے گا تو چاول بھی ڈال دیں گے۔ میں نے تو یہاں پر چاولوں کو کم بھگایا تھا، تو میں اس میں سیٹی لگا کر بناؤں گی کوکر میں، اسی لیے بنا رہی ہوں، ورنہ میں بھگونے میں ہی بناتی ہوں۔ اور اب تو بس میں اس میں سیٹی لگا دوں گی چاول ڈال کر، تو بس ایسے ہی اچھی سی بریانی بن کر تیار ہو جاتی ہے۔ سمپل ہے، ہم زیادہ مسالے وغیرہ نہیں اس میں ڈالتے، مسالے والی بریانی نہیں کھاتے ہمارے یہاں پر، تو یہ سمپل بریانی ہی بناتے ہیں ہم۔ اور ساتھ میں بنا دوں گی رائتا، سیلڈ رائتا، اور حماد تو کھاتا ہے ٹماٹر کی چٹنی سے، تو اس کے لیے ٹماٹر کی چٹنی بنا دوں گی۔ اور دیکھ میں یہاں پہ رائتا بنا رہی تھی، رائتا بھی سمپل ہے، میں جو لال مرچی کی چٹنی بنا کے رکھتی ہوں نا، وہ سوکھی لال مرچ ڈال کے اور لہسن، تو اس کی چٹنی بنا کر رکھتی ہوں ہمیشہ میں، تو وہی ڈالتی ہوں، اور اس میں پھر بوندی ڈال کر، اور اس اوپر سے اس پہ زیرے کا تڑکا لگا دیتے ہیں، بس یہی ہمارا رائتا سمپل سا بن کر تیار ہو جاتا ہے۔ اور ساتھ میں نا میں نے یہ سیلیڈ کو باریک باریک کاٹ کے رکھ لیا ہے، ٹماٹر تو نہیں میں ڈالتی اس میں، ٹماٹر نہیں ڈالتی، بس یہ ڈالتی ہوں کھیرا، پیاز اور ہری مرچی۔ اچھا پہلے ان کے پاپا نہیں کھاتے تھے یہ سیلیڈ والا رائتا، تو میں نے اس لیے ساتھ میں نہیں ڈالا، لیکن ماشاءاللہ اس بار انہوں نے کھا لیا اچھے سے، تو نیکسٹ ٹائم میں ایسے ہی بنایا کروں گی۔ اور اس طرف ہماری بریانی بھی بن گئی تھی، اب ہم سرو کر دیں گے بچوں کو، انہیں بھی کھلا کر، پھر ہمیں جانا تھا یہاں پر اریبہ کو لے کر ڈاکٹر کے، اریبہ کا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے ڈرموٹولوجسٹ کے یہاں پر، ان کی اسکن میں کچھ پرابلم تھی، تو اب ماشاءاللہ اب تو ٹھیک ہے، لیکن دکھانا تھا، انہوں نے بلایا تھا دیکھنے کے لیے، تو ہم انہیں لے کر جا رہے تھے، تو ہم نے یہاں پر کچھ کلپ شوٹ کر لی تھی، تو ہم نے سوچا کہ انہیں ہم اپنے ولاگ میں ایڈ کر لیں، بس ایسے ہی ابھی فی الحال کے لیے کچھ تھا نہیں، تو میں نے سوچا یہ ساری کلپ کو جوڑ کر میں ایسے ہی دکھا دیتی ہوں، بٹ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ میں اچھے سے کوئی ولاگ تیار کروں گی آپ سب کے لیے، اور بس میری ہمت بڑھائیے، اور میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ میں آپ تک صحیح باتیں پہنچاؤں۔ اچھا میرا چینل دوسرا بھی ہے اسلامک ورلڈ کے نام سے، جس میں میں نا دین کی باتیں ہی بتاتی ہوں، اس میں مطلب جو بھی میں نالج گین کرتی ہوں، بیانات، اسلامک باتیں ساری میں اس میں بتاتی ہوں، اور پتہ نہیں کیوں میرا دل چاہا کہ میں ایک ولاگنگ کا چینل اسٹارٹ کروں۔ اچھا کوشش کر کے میں اپنے ولاگ کی باتیں بتاتی بھی ہوں، لیکن پتہ نہیں کیوں زبان پہ بار بار وہی باتیں آتی ہیں، میں کٹ کر کے پھر آگے کسی چیز کے بارے میں بتاتی ہوں، میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے، مجھے بہت ٹائم لگتا ہے، اور الحمدللہ سے نا مجھے عادت بن چکی ہے، یا پتہ نہیں کیا کہیں کہ میری زبان سے اللہ کی باتیں بولنا بہت آسان ہے، پتہ نہیں مطلب آپ اسے پلیز ریاکاری کا نام نہ دے دیں، کیونکہ دیکھیں اگر ہم اللہ کی باتوں کو کسی کو بتاتے ہوئے یوں ڈریں گے کہ وہ ریاکاری سمجھے، تو ایسے تو پھر سب خاموش ہی ہو جائیں گے،
اگر ہم نے ریاکاری کا نام اسے دے دیا تو ہم اللہ کی باتوں کو، ہمارے دین کو پھیلائے گا کون پھر؟ دیکھیں ہم ان چیزوں میں ریاکاری کیوں سمجھتے ہیں؟ وہ چیز غلط چیزیں، جیسے ہم بے پردہ ہو کر گھومتے ہیں تو اور اسی کو لوگ کاپی بھی کرتے ہیں کہ مطلب ہم کوئی فیشن کرتے ہیں اسے بھی کاپی کرتے ہیں، تو وہ چیزیں ہمارے لیے ریاکاری نہیں ہوتی، اس میں کچھ ریاکاری نہیں ہے۔ لیکن اگر دین کی بات کسی نے بول دی یا کچھ عمل کر کے مطلب اپنی ویڈیو کے ذریعے یا کیسے بھی ہم نے آگے پہنچانے کی کوشش کی، تو اس میں بولیں گے کہ وہ مطلب دین کے لیے دکھاوا کر رہے ہیں۔ دیکھیں اللہ بندوں کے دلوں کے حال سے واقف ہے، تو اگر ہمارا دل مطلب ہم سچے ہیں، ہمارا دل صاف ہے، پاک ہے، اللہ تو جانتا ہے نا، تو بس اگنور کریں۔ اگر کوئی کچھ بھی کہہ رہا ہے تو سوچیں ہی نہ اس کے بارے میں، اللہ سے بس بہتری کی دعا کریں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب بہتر کرے گا۔ بس دیکھیں اب میں اس ولاگ کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں اور انشاءاللہ ملیں گے پھر نیکسٹ ولاگ میں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اچھا سوچئے اور اللہ کو یاد رکھیے، اللہ کی یاد میں ہی زندگی کا سکون ہے۔